آج کا سوال، جس مخلوق کو اللہ نے بہترین صورت اور صلاحیت دی ہے، آپشنز ہیں اے جن، بی فرشتے، سی نیک انسان، ڈی سب انسان۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الانشراح میں کیا دیا ہے، ہر مشکل کے ساتھ کیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، آسانی ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ پورا اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔